शहबाज शरीफ की अकल बिल्कुल ही चली गई है। अब पता चल गया मरियम नवाज साइफर है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास भी है, उधर से आई होप गायब ना हो क्योंकि वहां तो बहुत सख्त सिक्योरिटी होती है फाइल्स की। जिसने गायब किया आई एम श्योर किसी ना किसी वक्त वो पब्लिक कर देगा। पाकिस्तान को धमकी दी जाती है जो सबने तस्लीम की, जनरल बाजवा इंक्लूडेड। उनको तो आदत है धमकियां खाने की, तो वो समझते हैं ऑर्डिनरी साइफर है। खुद लीक किया इन्होंने पीएम ऑफिस से इमरान खान की सपोज्ड लीक्स जो हैं जिसपे साइफर की बात हुई। तो अच्छा हुआ उन्होंने ये तो अब इस्टेब्लिश कर दिया कि साइफर था। आज मैं बस सिर्फ बात करना चाहती हूँ कि आज शहबाज शरीफ ने, क्राइम मिनिस्टर साहब ने एक ट्वीट डाली कि ये तो ऑर्डिनरी डिप्लोमेटिक साइफर था। या तो वो नहायत बेवकूफ़ है, उनको समझ नहीं आती कि अगर वो मिनट्स पढ़ लें जो ये नेशनल काउंसिल हमारी आखिरी हुई थी, उसमें सारे जो पार्टिसिपेंट्स थे इंक्लूडिंग सर्विस चीफ्स जो तीनों थे और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के जो चेयरमैन थे, उन सब ने वो लिखा हुआ है कि कंसेंसस था कि ये साइफर एक थ्रेट है अमेरिका की तरफ से। साजिश का अल्फाज नहीं इस्तेमाल हुआ लेकिन थ्रेट का अल्फाज हुआ है। तो इनको तो आदत है धमकियां खाने की, तो वो समझते हैं ऑर्डिनरी साइफर है, हालांकि उसमें थ्रेट हुई है। तो मेरा कहने का मतलब है कि पाकिस्तान को धमकी दी जाती है जो सबने तस्लीम की, जनरल बाजवा इंक्लूडेड। तो फिर कैसे आप कह सकते हैं कि ये ऑर्डिनरी डिप्लोमेटिक साइफर है? तीन चीज़ें मैं फिर से जो मैं बार बार कहती हूँ। पहली चीज़ ये है, उन्होंने गलत लिखा कि दिस प्राइम मिनिस्टर इमरान खान विजिट वॉज हिज सोल डिसीजन। ये भी अगर आप वो प्रेस रिलीज पढ़ लें जिसमें थ्रेट का जिक्र है, जो एनएससी की मीटिंग थी, उसमें ये भी क्लैरिफाई कर दिया कि रूस जो प्राइम मिनिस्टर साहब गए थे उस वक्त के, इमरान खान, ये कंसेंसस से गए थे। सारे स्टेक होल्डर्स इंक्लूडिंग द मिलिट्री स्टेक होल्डर्स सबसे मशवरा करके, बल्कि रिटायर्ड एम्बेसडर से भी मशवरा करके ये रूस गए थे। फिर सवाल इस पे ये भी उठता है कि किसने ये झूठी खबर दी अमरीकनों को? हुकूमत की किसी तरफ से, रियासत की तरफ से दी होगी ना, जो अमरीकनों ने ये कहा। दूसरा साइफर में जो मैं आपको बार बार कहती हूँ, उसमें लिखा है अगर इमरान खान सर्वाइव करते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो 7 तारीख को, और ये भी बाय द वे एडमिट कर दिया है लीक्स में कि 7 तारीख को वो मिला था और उस पर डिस्कशन दूसरे दिन हुई। तो 7 तारीख को उनको पता चल गया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का। तो वो कहते हैं उस साइफर में, क्योंकि मैंने देखा हुआ है इस वास्ते मैं कुछ अल्फाज उधर के इस्तेमाल कर सकती हूँ, कि इफ़ प्राइम मिनिस्टर सर्वाइव्स नो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस देन प्राइम मिनिस्टर, मैं कोट कर रही हूँ, Prime Minister Imran Khan will be isolated from the United States and Europe। यानी कि यूरोप की तरफ से भी वो हमें धमकी दे रहे हैं। तीसरी चीज़ जो साइफर में है कि अगर if the vote of no confidence succeeds then all will be forgiven। ये अल्फाज हैं साइफर के। तो अमेरिका किस चीज़ की माफ़ी देगा हमें? क्योंकि हम रूस गए, हम इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी कर रहे थे। ये वो साइफर है। अब और देखें तमाशा, एक तो उन्होंने मान लिया साइफर है, फिर उन्होंने कहा ये ऑर्डिनरी साइफर है। मेरा ख्याल में शहबाज शरीफ को जिसने भी वो ट्वीट लिखी है, मुझे लगता है ये किसी और ने लिखी है, उनको बता दें रूटीन का क्या मतलब होता है। धमकी किसी मुल्क से आए और उसमें कहा जाए कि इमरान खान को हटाओ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से, नहीं तो मुश्किलात होंगी पाकिस्तान को। ये रूटीन है, ये डिप्लोमेटिक रूटीन है। और एक और सवाल, अगर ये डिप्लोमेटिक रूटीन समझते हैं तो ये सवाल पूछें फॉरेन ऑफिस से, उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर को क्यों नहीं ये दिखाई? फॉरेन मिनिस्टर को तो वॉशिंगटन एम्बेसी से खबर आई कि जी एक बड़ा इंपॉर्टेंट साइफर है। फिर उन्होंने अपने स्टाफ को बुलाया और फॉरेन सेक्रेटरी को, फिर वो शर्मिंदा होकर उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को दिखाया वो साइफर। शाह महमूद कुरैशी साहब ने फिर प्राइम मिनिस्टर को बताया उस साइफर का और प्राइम मिनिस्टर के पास साइफर गया। तो ये तरीका ही ऑर्डिनरी नहीं है। तो ये सारे सवालात उठते हैं। और फिर सबसे लेटेस्ट क्या हुआ, जब उन्हें पता चल गया कि हमने जब डिमांड किया कि साइफर को पब्लिक करो,
جب آپ کہہ ہی رہے ہیں سائفر آ بھی گیا اور اس پہ ایسے بیانات اٹھا رہے ہیں جس میں قوم کے لیے سوالات اٹھتے ہیں، تو ہم نے ڈیمانڈ کیا کہ آپ اس کو پبلک کریں۔ جب سے ہم نے یہ ڈیمانڈ کی کہ سائفر کو پبلک کریں، آج خبر آئی ہے کہ جی وہ سائفر ہی غائب ہو گیا پرائم منسٹر آفس سے یا پرائم منسٹر ہاؤس سے، جدھر بھی رکھا تھا۔ یہ آج کی خبر ہے۔ یہ حال ہے سیکیورٹی کا۔ اب ہمیں کیا پتا کیسے غائب ہوا، جس نے غائب کیا آئی ایم شور کسی نہ کسی وقت وہ پبلک کر دے گا۔ تو یہ یا وہ ایسی خود ہی انہوں نے غائب کر دیا تاکہ قوم کو پتہ نہ چلے۔ اگین کتنی بے وقوفی ہے، ہمیں شہباز شریف کی عقل بالکل ہی چلی گئی ہے۔ اگر اس نے یہ خود غائب کر دیا ہے سائفر، تو ان کو یہ پتہ نہیں سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کے پاس بھی یہ سائفر ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا قاسم سوری نے خط کے ساتھ بھیجا تھا۔ صدر ہاؤس میں بھی یہ سائفر ہے، چیف آف آرمی سٹاف کے پاس بھی ہے۔ ادھر سے آئی ہوپ غائب نہ ہو، کیونکہ وہاں تو بہت سخت سیکیورٹی ہوتی ہے فائلز کی، امید تو یہی ہے۔ اور فورن آفس میں بھی سائفر کی کاپی ہے۔ تو کدھر سے یہ ڈاکیومنٹ غائب کرے گا شہباز شریف؟ مطلب ہے کبھی سوچ سمجھ کے کام نہیں کرتے۔ وہ سمجھ رہے تھے یہ سائفر کی ڈسکشن سے ہمیں وہ ڈیمیج کریں گے، اپنے آپ کا ڈیمیج کیا۔ جو آپ مریم نواز جھوٹ بول رہی تھی کہ جی سائفر تو ہے ہی نہیں، اب پتہ چل گیا مریم نواز سائفر ہے۔ جب وہ جھوٹ بولتے ہیں اور عمران خان کو اٹیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے اور خود بے عزت ہوتے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں جو ان سے یہ کام کروا رہے ہیں، جو اصل طاقت ہے اس امپورٹڈ حکومت کے پیچھے، جو ہینڈلرز ہیں، سوال ہمارا یہ ہے کہ کیا یہ جو سیکیورٹی بریچ ہوا آڈیو لیکس کا، کیا جو معیشت کی تباہی ہوئی، جو ملک میں سیاسی بحران پھیلا رہے ہیں، کیا یہ آپ چاہتے تھے اس سازش سے؟ آپ کا مقصد یہ تھا کہ آپ کی پلان کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے؟ ہمیں قوم کو جواب دیں، کیونکہ ملک میں جو آج کل ہو رہا ہے، جو معیشت کی تباہی ہے، قوم کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، اس کا جواب قوم کو چاہیے۔ اور ایک بات جو آپ نے کہا خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کی لیڈرز پہ جو دہشت گردی کا لگا تھا، وہ ایک سیاسی چارج تھا۔ ہماری حکومت ہی ہم چاہتے تو اس کو انفلوئنس کر کے ہٹاتے، نہیں، ہم نے پیشیاں دی کورٹ میں، کورٹ نے پورا سنا اور واضح ہو گیا کہ یہ دہشت گردی کے جو چارجز تھے، یہ ایف آئی آرز یہ سیاسی ہیں، جیسے ابھی پھر ہم پہ ہو گئی ہیں، میرے پہ بھی 4 ایف آئی آرز ہیں یہ 25 مئی کی، یہ سیاسی ہیں۔ لیکن ادھر تو نیب کے کیسز ہیں، چوری ہے۔ اور مجھے بتائیں، جب مریم نواز کا بھائی خود ٹی وی پہ آ کے کہتا ہے کہ جی الحمدللہ یہ تو ہماری پراپرٹیز ہیں اور مریم بینیفیشری ہے اس کی، وہ ٹرسٹ کی چارج لیتی ہے، تو جب بھائی خود کہہ رہا ہے تو مجھے کچھ حیرانگی تو ہوگی کہ عدالتیں کیسے ان کو باعزت بری کر رہی ہیں۔ یہ آپ یاد رکھیں، او آئی سی فورن منسٹرز کی کانفرنس ہونے والی تھی، فورن آفس نے ایڈوائز کیا تھا کہ اس کانفرنس کی وجہ سے جب تک یہ کانفرنس ختم نہیں ہوتی، اگر آپ نے اس پہ پبلکلی سٹیٹمنٹ بھی دینا ہے تو نام نہ لیں اس ملک کا جب تک یہ کانفرنس ختم نہیں ہوتی۔ ان کی ایڈوائس پہ، فورن آفس کی ایڈوائس پہ خان صاحب نے ریسٹرینٹ شو کیا، سلپ اپ کہیں نہیں ہوا۔ ہم سارے پھر بولے اور خان صاحب خود بولے، لیکن فورن منسٹرز کانفرنس اور او آئی سی کو ہم تباہ نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس میں امریکن ایلائز بہت سارے اور جو ہمارے بھی دوست ممالک ہیں وہ آ رہے تھے۔ اس واسطے ہم نے قوم کی وجہ سے اور نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے اس وقت ہم نے یو ایس کا نام نہیں لیا، لیکن جب وہ ختم ہو گئی اور ہم نے واضح طور پہ جب ہمیں پتہ چلا کنسپریسی ہے اور ان ایکشن بھی ہو رہی ہے، تو ظاہر ہے پھر ہم نے ایکسپوز کرنا تھا اور کیا۔ ہماری ساری لیڈرشپ انکلوڈنگ مائی سیلف، امریکہ کا نام لیا، خان صاحب نے جلسوں میں لیا، تو یہ کوئی سلپ اپ نہیں تھا، یہ ایک سوچی سمجھی اسٹریٹجی تھی جس سے ملک کو اس وقت نقصان نہ پہنچے، فورن وہ او آئی سی کی فورن منسٹرز کی کانفرنس کی وجہ سے۔ اور اس واسطے اتنی، میں وہی کہہ رہی ہوں، نہایت بے وقوف ہیں یہ۔ اس خان صاحب کی یہ آڈیو جو خود لیک کی ہے، جو ان کو تو آفیشل سیکرٹس ایکٹ لگنا چاہیے کہ پرائم منسٹر کی اور پرنسپل سیکرٹری کی اور فورن منسٹر کی کانفرنسز جو کہ فون کالز جو کہ سیکرٹ ہوتی ہیں، جو کانفیڈینشیل ہوتی ہیں، شہباز شریف نے لیک آؤٹ کی ہے۔ اس پہ تو ہم سوچ رہے ہیں، اس پہ آفیشل سیکرٹس ایکٹ اور اس کی اوتھ کے خلاف جو یہ گیا، اس پہ تو ہم ایکشن بھی لے سکتے ہیں۔ کرمنل حرکت کی ہے اور فائدہ کچھ نہیں ملا۔
کیونکہ قوم کو جو مریم شور مچا رہی تھی سائفر ہے ہی نہیں. اب بی بی ان کو سمجھ آ گئی تمہیں سائفر ہے اور سازش ہوئی ہے.